اور یہ آخری والا جھٹکا ہم کس کے نام کرنے والے ہیں؟ اس کا خوبصورت نام ہے، خوبصورت ہی خوبصورت نام ہے، عمران خان۔ كل مرة نحلف عليه ونقول غنسان ونولي تاني نفكر فيه ونبغي اللقاء حتى كان نحلف عليه ونرجع معاه وكن دير انا تنخطيه وراي قلب بغاه بوغاتي جن کا بہت بڑا کولیب ہوا ہے پب جی موبائل کے ساتھ، پب جی موبائل کی طرف سے یو سی بھی آ چکی ہے، یہ رہا۔ تھینک یو سو مچ پب جی موبائل فار 30,000 یو سی، اینڈ یہ ہمیں مل چکے ہیں، جزاک اللہ، تھینک یو، تھینک یو، جزاک اللہ، تھینک یو سو مچ۔ سٹارٹ کرتے ہیں 60 یو سی کے ساتھ، پہلا آ گیا، اوکے صحیح ہے، دیٹس کول، اوکے۔ What the hell? آگے آ جاؤ، یس، آئے تو اس بچے بگاٹی بگاٹی یار، آگے جاؤ سڑیا، آگے جاؤ، تم کیا کر رہے ہو بگاٹی یار، یہ عجیب ہو گیا۔ 500 یو سی والا، وی اللہ مارا، اور یہ ہم کھولتے ہیں اپنے محترم کے نام پہ، نائس بیبی، نائس بیبی، نائس بیبی، یو آر ویری گڈ بیبی۔ دیوانے ہم نہیں ہوتے، دیوانی رات آتی ہے، محبت کی نہیں جاتی۔ مانا چمپا رکھانو، بسم اللہ، آئیے، اوف اوف، صرف کتنے جھٹکے، ایک اور جھٹکا چاہیے، لیکن ڈائی ڈائی ہزار ہے، شہباز کے نام سے، وی اللہ، وی اللہ، ڈائی ہزار کے ایک سپن ہے، وی اللہ، یہ تم خود دیکھو نا، یہ ڈائی ہزار کے ایک سپن ہوتا ہے، یہ دیکھو، ہاں میری نانی کے نام پہ کھول دیں، جاوے نانی، جیو نانی، بس ایک اور جھٹکا چاہیے، لیکن تم لوگوں کو بتاتا چلو، ایک جھٹکا 5,800 یو سی کا ہے، بابر کے نام پہ، چلو صحیح ہے، یہ رہا بابر، کور ڈرائی مار، وی بابر۔ اور یہ آخری والا جھٹکا ہم کس کے نام کرنے والے ہیں؟ اس کا خوبصورت نام ہے، خوبصورت ہی خوبصورت نام ہے، عمران خان۔ وی آر آن 6.1 گولڈ، یس، او مائی گاڈ، اوف، غریبوں کا میکلرن اور ہمارا بگاٹی، كل مرة نحلف عليه ونقول غنسة